Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today we will discuss about जिना 14 points 1929. तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, हम सुनते आ रहे हैं कायद आज़म के 14 निकात के बारे में। ठीक है, हम क्या करते हैं, हम रट्टा मार के सिर्फ इसके पॉइंट्स को याद करते हैं और पेपर को अटेम्प्ट कर देते हैं, जबकि हमें इसके रियल जो हिस्ट्री है उसका पता नहीं है। ठीक है, इवन दो कि बच्चों को टेक्स्ट बुक्स में भी ये नहीं पढ़ाया जाता, सिर्फ पॉइंट्स उनसे याद करवाए जाते हैं रट्टे मार के। ठीक है, जबकि इसके पीछे जो असल वजह थी वो टेक्स्ट बुक्स में भी बच्चों को नहीं पढ़ाया जाता। ठीक है, सो आज मैं इस वीडियो के थ्रू आपको जिना 14 पॉइंट्स की जो रियल हिस्ट्री है उसको बताने की कोशिश करूँगी। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट गेट स्टार्ट द टॉपिक को मैं स्टार्ट करूँगी अपनी लास्ट लेक्चर की एंडिंग से। हमने एंडिंग किस पे की थी? हमने नेहरू रिपोर्ट पे किया हुआ था कि जब 1928 में नेहरू रिपोर्ट पेश किया गया तो उसके बाद कलकत्ता में दिसंबर 1928 को ऑल पार्टीज कन्वेंशन को बुलाया गया। उस कन्वेंशन में क्या हुआ कि जब नेहरू रिपोर्ट को कंसिडर किया गया तो उसमें कायद आज़म ने जो नेहरू रिपोर्ट थे, चूँकि वो एक नैरो माइंडेड उसके जो तजावीज़ थे मुसलमानों के लिए पेश किए गए थे, तो कायद आज़म ने क्या किया, उस नेहरू रिपोर्ट में 3 अमेंडमेंट्स पेश किए थे, जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में भी इसका जिक्र किया था। ठीक है, अब वो 3 अमेंडमेंट्स कौन से थे? उन्होंने कहा कायद आज़म ने कि 1/4 रिप्रेजेंटेशन नहीं बल्कि मुसलमानों को 1/3 रिप्रेजेंटेशन मिलनी चाहिए सेंट्रल लेजिस्लेचर में। ठीक है, सेकंड अमेंडमेंट उनका ये था कि रेजिजुअरी पावर जो थी उन नेहरू रिपोर्ट में सजेस्टेड था कि वो सेंटर के पास होंगी, जबकि कायद आज़म ने कहा कि सेंटर के पास नहीं बल्कि प्रोविंसेस के पास होना चाहिए। थर्ड, उन्होंने ये अमेंडमेंट किया था कि मुसलमानों के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट को रिटेन कर दिया जाए। तो ये वो अमेंडमेंट्स थे जो कि कायद आज़म ने नेहरू रिपोर्ट के जब प्रेजेंट किया था तो उस मौके पर उन्होंने पेश की थी, बट क्या हुआ था, इसको कांग्रेस और हिंदुओं ने रिजेक्ट कर दिया था। देन आफ्टर द रिजेक्शन ऑफ द जिना अमेंडमेंट्स, जिना ने क्या किया, उन्होंने डिसाइड किया कि मैं अपना ही फार्मूला कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स के हवाले से तैयार कर लूँ। सो जो जिना के 14 पॉइंट्स थे, एक्चुअली इट वाज द रिप्लाई टू द नेहरू रिपोर्ट। ठीक है, सो फॉर दिस पर्पस जिना ने क्या किया, मुस्लिम लीग की एक मीटिंग को कन्वेंट किया मार्च 1929 में दिल्ली में, और उस मौके पर उस मीटिंग में उन्होंने अपने 14 नुकात का जो फार्मूला था वो पेश कर दिया। तो अब डिस्कस करते हैं जिना के 14 पॉइंट्स को। ठीक है, यहाँ पे मैंने क्या किया है, जिना के जो 14 पॉइंट्स थे उसको मैंने 4 ग्रुप्स में डिवाइड किया है। ठीक है, अगर स्टूडेंट इस 4 ग्रुप्स को समझने की कोशिश करेंगे तो इस 4 ग्रुप से आपको ये 14 के 14 नुकात इजीली याद हो सकते हैं बगैर किसी रट्टा लगाए हुए। ठीक है, सो ग्रुप 1 में 4 पॉइंट्स हैं जो कि रिलेटेड हैं पावर्स विद प्रोविंसेस। ठीक है, सेकेंड ग्रुप में 5 पॉइंट्स हैं जो कि रिलेटेड हैं मुस्लिम रिप्रेजेंटेशन के हवाले से। थर्ड ग्रुप में 3 पॉइंट्स आते हैं जो कि रिलेटेड है फ्यूचर प्रूफ के हवाले से, जबकि फोर्थ ग्रुप में 2 पॉइंट्स है जो कि रिलेटेड है टू सेफगार्ड मुस्लिम रिलीजन, कल्चर एंड लिबर्टी के हवाले से। तो अब इन ग्रुप्स के थ्रू हम कायद आज़म के 14 पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं। ठीक है, आते हैं फर्स्ट ग्रुप की तरफ। जैसा कि मैंने बताया था कि फर्स्ट ग्रुप में 4 पॉइंट्स हैं जो कि रिलेटेड हैं पावर्स विद प्रोविंसेस के हवाले से। तो अब इसको डिस्कस करते हैं। नेहरू रिपोर्ट में हमने पढ़ा था कि जो रेसिडुअल पावर्स होंगी वो सेंटर के पास होंगी। कायद आज़म ने अपने फॉर्मूले में बताया कि नहीं, रेसिडुअल पावर्स सेंटर के पास नहीं बल्कि प्रोविंसेस के पास होना चाहिए। दूसरा पॉइंट था कि प्रोविंसेस को
کیا دے دی جائے؟ صوبائی خود مختاری دی جائے، پروونشل اٹانومی دے دی جائے۔ تھرڈ انہوں نے پوائنٹ رکھا تھا کہ سندھ کو بمبئی پریزیڈنسی سے الگ کیا جائے اور سندھ کو ایک سیپریٹ پروونس کا درجہ دیا جائے، ٹھیک ہے۔ فورتھ پوائنٹ ہے کہ جس طرح کے باقی پروونسز میں کنسٹیٹیوشنل ریفارمز ہوتے ہیں تو سیم اسی طرح NWFP اور بلوچستان میں بھی کنسٹیٹیوشنل ریفارمز لائے جائیں۔ تو یہ 4 پوائنٹس تھے جو کہ ہم نے گروپ 1 میں ڈسکس کیا، ٹھیک ہے۔ اب آتے ہیں سیکنڈ گروپ کی طرف۔ سیکنڈ گروپ میں 5 پوائنٹس ہیں جو کہ ریلیٹڈ ہیں مسلم ریپرزنٹیشن کے حوالے سے۔ اچھا، فرسٹ پوائنٹ یہاں پہ ہے سیکنڈ گروپ میں کہ جس طرح نہرو رپورٹ میں ہم نے ڈسکس کیا ہوا تھا، انہوں نے سجیسٹ کیا تھا کہ مسلمانوں کو سینٹرل لیجسلیچر میں 1/4 ریپرزنٹیشن دی جائے، بٹ قائد اعظم نے اس فارمولے میں کہا کہ نہیں، مسلمانوں کو 1/3 ریپرزنٹیشن سینٹرل لیجسلیچر میں ملنی چاہیے۔ اس کے علاوہ کہا گیا کہ تمام لیجسلیچر میں اور الیکٹڈ باڈیز میں مسلمانوں کو ریپرزنٹیشن دی جائے وداؤٹ ریڈیوسنگ مسلم میجورٹی ان اے پروونس ٹو مائنورٹی اور ایون ایکویلٹی، ٹھیک ہے، کہ مسلمانوں کی جو تناسب ہے اس کو کم نہ کیا جائے بلکہ جو مناسب ریپرزنٹیشن مسلمانوں کی بنتی ہے اس لحاظ سے مسلمانوں کو وہ دے دی جائے۔ تھرڈ ان کا پوائنٹ تھا اس گروپ میں کہ سیپریٹ الیکٹوریٹ مسلمانوں کے لیے مختص کی جائے۔ فورتھ پوائنٹ ہے کہ مسلمانوں کو سروسز اور جو دوسرے سیلف گورننگ باڈیز ہیں اس میں بھی مسلم ریپرزنٹیشن دے دی جائے۔ لاسٹ پوائنٹ اس گروپ میں ہے کہ نو کیبنٹ آئدر سینٹرل اور پروونسز شوڈ بی فارمڈ without there being a proportion of at least 1/3 مسلم ministers، ٹھیک ہے، کہ کوئی بھی کیبنٹ چاہے وہ سینٹر میں ہو یا پروونسز میں ہو وہ اس وقت تک نہیں بنیں گی جب تک اس میں 1/3 ریپرزنٹیشن مسلمانوں کی نہ ہو۔ تو اب آتے ہیں تھرڈ گروپ کی طرف جس میں 3 پوائنٹس شامل ہیں اور وہ ریلیٹڈ ہے فیوچر پروف کے حوالے سے۔ مینس کہ قائد اعظم نے مسلمانوں کے فیوچر کو بھی سیف گارڈ کرنے کی خوب کوشش کی تھی، ٹھیک ہے۔ اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ اگر فیوچر میں کوئی ٹیریٹریل ری ڈسٹریبیوشن ہو رہا ہو تو ایسے سچویشن میں اگر مسلم میجورٹی ایریاز جیسا کہ پنجاب، بنگال اور NWFP ہیں تو یہ کسی بھی حال میں افیکٹ نہیں ہونے چاہیے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ اگر کسی لیجسلیچر یا الیکٹڈ باڈی میں کوئی بل یا ریزولوشن پاس ہو رہا ہو اور اس کی وجہ سے کوئی پارٹیکولر کمیونٹی کو افیکٹ کر رہا ہو یا انٹرسٹ ہو اس کے لیے، تو ایسی صورتحال میں جب تک 3/4 ممبر آف دیٹ کمیونٹی اس کو ایکسیپٹ نہ کر لے تب تک وہ بل یا ریزولوشن پاس نہیں ہوگا۔ ساتھ ہی ساتھ میں قائد اعظم نے یہ بھی کہا کہ کنسٹیٹیوشن میں اگر کوئی چینج ہو رہا ہو تو وہ چینج اس وقت تک لاگو نہ ہوگا جب تک اسٹیٹس اور جو پروونسز ہوں گی ان کی منظوری کے بغیر کوئی چینج کنسٹیٹیوشن میں نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اب فورتھ گروپ کی طرف آتے ہیں۔ فورتھ گروپ میں 2 پوائنٹس شامل ہیں جو کہ ریلیٹڈ ہے مسلم ریلیجن، کلچر اینڈ لبرٹی کے حوالے سے، ٹھیک ہے۔ اس حوالے سے قائد اعظم نے کہا کہ مسلمانوں کو ریلیجیس آزادی ہونی چاہیے، جیسا کہ انہوں نے کہا کہ لبرٹی آف بیلیف ہوا، ورشپ ہوا، آبزرونس ہوا۔ اس کے علاوہ پروپیگنڈا، ایسوسیشن اینڈ ایجوکیشن، ان تمام کے تمام فیلڈز میں مسلمانوں کو کیا ہونی چاہیے؟ آزادی ملنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جو لاسٹ پوائنٹ ہے اس 14 پوائنٹس کا وہ یہ ہے کہ قائد اعظم نے کہا کہ کنسٹیٹیوشن میں مسلمانوں کو جو ان کی کلچر ہے، کلچر کو پروٹیکشن ملنی چاہیے، مسلمانوں کے ایجوکیشن کو پروٹیکشن ملنی چاہیے، ان کی لینگویج جو اردو ہے ان کو پروٹیکشن ملنی چاہیے، ریلیجن کو
جو پرسنل لاس ہیں ان کے جیسا کہ شریعہ ہوا ان کو پروٹیکشن ملنا چاہیے، مسلم چیریٹیبل انسٹیٹیوشنس جو ہیں ان کو پروٹیکشن ملنی چاہیے، اینڈ فار دیئر ڈیو شیئر ان گرانٹس ان ایڈ گیون بائی دا اسٹیٹس اینڈ بائی دی لوکل سیلف گورننگ باڈیز۔ تو یہ تمام تھے قائد اعظم کے 14 پوائنٹس جس کو ہم نے 4 گروپس کے تھرو ڈسکس کر لیے۔ اب اگر ہم آخر میں قائد اعظم کے 14 پوائنٹس کو انالائز کریں تو یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ اس 14 پوائنٹس میں کچھ ایسا نیا نہیں تھا، بلکہ قائد اعظم نے جو دہلی پروپوزل میں مسلمانوں کے جو مطالبات رکھے تھے، پلس جو ادر ڈیمانڈز یا کلیمز تھے جو کہ وقتاً فوقتاً ڈفرینٹ پولیٹیکل پلیٹ فارمز پہ پیش کیے گئے تھے، تو یہ وہی سارے مطالبات یا ڈیمانڈز تھے جس کو قائد اعظم نے ایک سسٹمیٹک ڈرافٹ کی شکل دی تھی اور اس کو ایک فارمولے کی شکل میں پیش کر دیا تھا، ٹھیک ہے۔ سو دس واز آل اباؤٹ دی جنا 14 points. Hope you guys will understand this, and if you like my video, do subscribe my channel and hit the bell icon. Thank you for watching my video. Allah Hafiz.